صدر جو سبحان اللہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی ان جامع جا صدر سائیں بلبل مدینہ جن ایں سائیں جن جا صاحبزادہ سائیں ثنا اللہ مجددی دامت برکات مالیا جن دی حکم دی مات ہے اج اواں دے آلو حاضری نصیب تھی صرف نعت شریف جو منقب سونے سیدنا عبد القادر جیلانی دے شان میں کچھ اشعار پڑھی اواں تاں اجازت طلب کرس تو سبحان اللہ ولین سبن جو سائیں مجھو دستگیر وا بیا پیر تم جا مجا ہی پیرن جو پیر وا جو سبحان اللہ ولین سبن جو سائیں مجھو دستگیر وا سبحان اللہ امر جیسے عبد الخالق